अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, एक दफा फिर से आगाज में ही हम वही फ्लैश करना चाहते हैं कोरोना वायरस के हवाले से। एहतियाती तदाबीर, हमेशा अपना मास्क अपने साथ रखें, बिलखुसूस पब्लिक स्पेसेस में ना सिर्फ अपने साथ कैरी करें बल्कि अपने आप का और दीगर के गिरदोनवा में लोगों की जानों का ख्याल करें और हमेशा इस मास्क को पहने रखें, अपने नाक और मुंह के एरिया को इससे कवर्ड रखें पब्लिक प्लेसेस में, क्योंकि दूसरी जो कोरोना वायरस की लहर है नाजरीन, वो एज वी स्पीक हर रोज उसमें एक स्पाइक हमें नजर आ रहा है और जो खतरा है वो बहरहाल बढ़ता जा रहा है हर गुजरते रोज के साथ। हैविंग सेड दैट नाजरीन, फौरी तौर पर रुख करते हैं हमारे मौजूआत का। आज जो पहला मौजू है नाजरीन और जो पहला सवाल है, जाहिर है क्योंकि कोरोना वायरस एक एपिसेंटर एक तरह का बन चुका है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में तमाम होने वाली बहस का, तमाम होने वाले मुबाहिसे का, तो लिहाजा पाकिस्तान में भी जो सिनेरियो है वो मुख्तलिफ नहीं है। हमारे सियासी मंजरनामे पे बहुत एक गहरा इम्पैक्ट रखता हुआ कोरोना वायरस और इसके होने वाले जो इसकी वजह से नुकसानात हैं उसका बहुत एक अहम अमल दखल हो चुका है। सवाल पहले मुलाहिजा कर लें, फिर उसके बाद वापस आते हैं और इसी से हम ताने बाने जो हमारे सियासी मंजरनामे के हैं वो उसी तरह से जोड़ते हैं। सवाल देखिएगा। एक तरफ ना सिर्फ पाकिस्तान के लिए बल्कि दुनिया भर के लिए बहुत मोहलिक कोरोना वायरस की दूसरी लहर जो अभी भी चल रही है एज वी स्पीक, बदकिस्मती से वो उसी तरह से जारी हो सारी है। लेकिन पाकिस्तान में अगर सियासी मंजरनामे पर नजर डालें तो मुसलसल दर्जा हरारत बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और पीडीएम ने अब ऐलान किया है कि हर सूरत 13 दिसंबर को जो होने वाला जलसा है लाहौर में वो किया जाएगा। अब नाजरीन, इसमें जो बात है वो यही है कि हुकूमत की तरफ से तो पहले ही हमें पता है, वो कह चुके हैं कि हम इस जलसे को रोकेंगे नहीं इसके, लेकिन इसको अलाउ भी नहीं करेंगे। तो ये एक उनकी तरफ से, हुकूमत की तरफ से बात या एक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। लेकिन अब नाजरीन, जो नून लीग बिलखुसूस है वो एक मुनफरिद एक बयानिया के साथ पिछले कुछ रोज से नजर आती हुई सामने आई है, क्योंकि नून लीग ने अब ये कहा है कि हम आखिरी हद तक गवर्नमेंट को टफ टाइम देने के लिए और पूरे सिस्टम को डिसमेंटल करने के लिए जाएंगे। नून लीग पहले भी खैर ये बात हम कर चुके हैं कि अपोजिशन को यही कहा जाता था कि अगर आप इतने संजीदा हैं अपनी मुहिम को लेकर तो आप इस्तीफे दे दें, सीधी सीधी बात है। तो अब नून लीग ये कह रहे हैं कि हम जी इस आखिरी हद तक भी जाएंगे। याद रहे नाजरीन कि JUIF या मौलाना फजलुर रहमान साहब पहले भी अपोजिशन को यही एक सलाह देते रहे हैं, यही एक उनका वन पॉइंट जो मकसद है वो रहा है कि अपोजिशन को कन्विंस करने के इस्तीफे दे दें या वॉकआउट कर जाएं फॉर एवर तमाम असेंबली से। लेकिन उनकी वो बात उस तरह से रंग ना लाई। अब ऐसा मालूम होता है कि नून लीग एटलीस्ट कहने की हद तक तो यही कहा जा रहा है PMLN की तरफ से कि अब हम मौलाना साहब के उस मौक़िफ़ की तायीद करते हैं। कल भी ये बात मरियम नवाज साहिबा ने इसका बाकायदा उन्होंने मुखातिब होते हुए अपने तमाम वर्कर से ऐलान किया और उन्होंने कहा कि हम अगर आखिरी हद तक जाएंगे तो क्या उनका साथ दिया जाएगा। लेकिन असल सवाल ये है नाजरीन के वर्कर्स या जो अराकीन हैं उनके असेंबलियों में वो तो अपनी जगह मौजूद हैं। पंजाब से जो पंजाब असेंबली में अराकीन है नून लीग के, उनके तो इस्तीफे की पहले भी इतलात मौसूल हो रही थी। लेकिन असल सवाल ये है कि क्या नून लीग इस पूरे अपने मोटो में अकेली है या फिर उनको दीगर भी जो जमातें हैं PDM की 11 जमातें जो हैं और बिलखुसूस वो जो कि पार्लियामान से ताल्लुक रखती हैं और स्पेसिफिकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्या उनकी हिमायत नून लीग के इस मुतालबे में मौजूद है या नहीं है और उनके इस डू और डाई वाले जो अब स्टैंड अब मौजूद जो एक सामने आ रहा है उनका, क्या पीपल्स पार्टी उनको सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, गिवन द फैक्ट कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा पार्लिमानी सियासत की है और अभी भी कर रहे हैं, और गिवन ऑल्सो द फैक्ट कि पीपल्स पार्टी की सिंध में हुकूमत भी अभी भी मौजूद है और वहां पर ये तमाम चीजें अगर वो करते हैं तो उनकी गवर्नमेंट वहां सिंध में भी डिसमेंटल होगी। तो ये एक तो बात है। दूसरी बात ये भी नाजरीन कि अगर इतने टॉल क्लेम्स PMLN कर चुके हैं तो यकीनन PMLN बहैसियत जमात एक उस पॉइंट पर पहुंच चुके हैं जहां पर गालिबन वापस आना कुछ मुश्किल होगा, क्योंकि अगर इतनी बड़ी बात इस्तीफों तक की बात अब की जा रही है तो अगर इस पॉइंट पर भी इस्तीफे ना सबमिट कराए जाएं
تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا اس کو صرف ایسے دیکھا جائے گا کہ غالباً صرف ایک یہ تھریٹ دی جا رہی تھی یا پھر ایک جسے کہتے ہیں کہ دھمکی تھی پی ایم ایل این کی طرف سے. خیر اس میں کتنی جو ہے اس پورے ان کے اس آبجیکٹو میں ویٹ ہے, آج ہم پہلے موضوع پہ یہ انالائز کرنے کی کوشش کریں گے. اینڈ آئی ایم جوائنڈ بائی جناب شوکت یوسف بھائی, ہمیں جوائن کر رہے ہیں پشاور سے بذریعہ ٹی وی یو. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر لیڈر فرام دا پاکستان تحریک انصاف اور صوبائی وزیر ہیں خیبر پختونخوا کے. بہت شکریہ شوکت صاحب آپ کی موجودگی اور آپ کی پریزنس کا. میں آپ کی طرف رخ کرتی ہوں شارٹلی. ناظرین, فیصل کریم کنڈی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, سابق ڈیپیوٹی اسپیکر فار دا نیشنل اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما, اور ہمیں تمام اپنے جو موقف ہیں ان تمام امور پہ فیصل کنڈی صاحب ہمارے ساتھ بذریعہ فون ہیں, وہ ہمیں بتائیں گے. تھینک یو فیصل صاحب. اور علی پرویز ملک صاحب ناظرین ہمیں نون لیگ سے جوائن کر رہے ہیں, ممبر قومی اسمبلی پی ایم ایل این سے. آپ کی جماعت کا موقف بالخصوص اس پورے موقع پہ بڑا ضروری ہوگا. تھینک یو علی فار یور پریزنس. بذریعہ اسکائپ آپ ہمارے ساتھ ہیں. اور ارشاد عارف صاحب ناظرین اپنے تجزیے تبصرے کے لیے شارٹلی ہمیں بذریعہ اسکائپ آئی ایم بینگ ٹولڈ کہ ہمیں جوائن کریں گے. لیکن علی صاحب اگر پہلا جو آپ سے ہی اب آغاز کر رہے ہیں کیونکہ آپ ہی کی پارٹی سے پرٹین کرتا ہے یہ سوال, ایک تو یہ بتائیے گا کہ آپ کتنا متحرک کر پائیں گے دیگر پی ڈی ایم کی جماعتوں کو. 11 جماعتیں ہیں, ان میں سے زیادہ تر اکثر بیشتر جماعتیں جو اپوزیشن سے ہیں جو تعلق رکھتی ہیں وہ اسمبلیز میں بھی ان کی ریپرزنٹیشن ہے. پیپلز پارٹی کی تو اکثریت بھی بلکہ سینٹ میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ابھی بھی موجود ہے, دیر ان ہیوج نمبرز ان دا سینٹ, اور سندھ میں بھی ان کی حکومت ہے. آپ کو کتنی توقع ہے کہ پیپلز پارٹی آپ کا ساتھ دیں گے اس مطالبے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونا, سب سے پہلے تو بہت شکریہ آپ نے آج یاد کیا. دیکھیں جو یہ اس نالائق حکومت سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے جو ایکشن پلان ہے وہ آپ جانتی ہیں پی ڈی ایم کی ایک گورننگ باڈی بن گئی ہوئی ہے. اس کے تحت ایک فیزڈ انداز کے اندر یہ پریشر بڑھانے کا سلسلہ جاری ہے, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو سلیکٹڈ حکومت ہے جس پروسیس کے تھرو یہ آئی ہے ان کی عوام کی تکلیف کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہمارے پاس جو لیجٹمیٹ فورمز تھے آپ جانتی ہیں, نیشنل اسمبلی کا فلور, اس کے اندر لیڈر آف دی اپوزیشن کو بات کرنے کی اجازت نہیں دی جاتی. پچھلے کتنے مہینوں سے وہ پابند سیاست ہے. اور اس کے علاوہ خورشید شاہ صاحب کے ساتھ جو رویہ جی علی صاحب چارجز کے ذریعے خاموش کرنے کی کوشش کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد ٹی وی کے اوپر کون سے میڈیا اینکر نے کون سے چینل پہ جانا ہے, کس نے کس کو بلانا ہے, کس طرح سے میڈیا سینسرشپ کو امپوز کیا گیا ہے. تو جب اس قسم کی انوائرمنٹ ہو تو مجھے بتائیں پی ڈی ایم کے پاس احتجاج کے علاوہ کیا آپشن رہ جاتا ہے؟ تو ہم اس کو بالکل اس بیانیے کو جو عوام کی گریونسز ہیں ان کے ایڈریسل کے لیے ہم فیس طریقے کے ساتھ, آپ جانتی ہیں پہلے موبلائزیشن کا سلسلہ ہوا, آج کل جلسوں کا سلسلہ جاری ہے. اس کے بعد جو کل کا اجلاس پی ڈی ایم کا ہونے جا رہا ہے اس کے اندر 2 بڑے فیصلے ہیں جن کے اوپر تھریڈ بیسڈ ڈسکشن ہوگی, اور جو وہاں پہ سارے کنسنسس ڈیولپ کریں گے اس کے اوپر ایکٹ کریں گے. ایک آپ جانتی ہیں لانگ مارچ کا بھی آپشن موجود ہے, اور یقیناً استعفوں کا آپشن بھی موجود ہے, کیونکہ جو آپ کے ممبرز الیکٹ ہو کے اسمبلیوں میں آئے ہیں وہ پارٹی ڈسپلن کے تحت ان کو چاہیے جو آپ کی قیادت آپ کی لیڈرشپ فیصلہ کرے لوگوں کی پرابلمس کی ریزولوشن کے لیے ہم اس کے پیچھے لب بیک ہیں. تو انشاءاللہ ایک دن کا انتظار کریں, آپ کے سامنے پورے کا پورا جو کورس آف ایکشن ہے وہ آ جائے گا. اچھا لیکن علی یہ بتا دیں کہ آپ کی ایکسپیکٹیشن کیا ہے؟ آپ کی بھی تو کوئی توقعات ہوں گی نا. یقیناً یہ تمام فیصلے کل آپ کے جو آپ کی بڑی بیٹھک ہونے والی ہے تمام اپوزیشن کی تو اس میں کیے جائیں گے. پیپلز پارٹی سے آپ کو کتنی توقع ہے؟ کیونکہ صرف یہ میرے کہنے کی بات نہیں ہے, یہ ایک چیز زبان زد عام ہے کہ کیونکہ ان کی سندھ میں گورنمنٹ ہے اور کیونکہ وہ پارلیمانی سیاست پیپلز پارٹی ایک کرتے آئے ہیں شروع سے, تو وہ آپ کو کتنا لگتا ہے کہ اس پوری چیز میں آپ کا ساتھ دیں گے کہ وہ پارلیمان سے ہی مسلسل طور پر وہ علیحدہ ہو جائیں؟ مونا, آپ بار بار یہ بات کر رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ پارلیمانی احتجاج کے اندر بلیو کرتی ہے. مجھے بتائیں کہ آپ پی ایم ایل این کا جو نقطۂ نظر ہے وہ ڈفرنٹ ہے. ہم بھی تو یہی جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ہے وہ کیا ہے, وہ یہی کہنا ہے کہ عوام اپنے جو منتخب نمائندے کرتی ہے ان کی سوورینٹی ہونی چاہیے, آئین کی سوورینٹی ہونی چاہیے. تو میرا نہیں خیال دونوں چیزوں کے اندر کوئی ڈائیورجنس
بات یہ ہے کہ اگر جو سسٹم جو ایک الیکٹرل پروسیس کے ذریعے آتا ہے اگر وہ ایک عام آدمی کے لیے ڈیلیور کچھ نہ کر سکے تو آپ کو پھر اس سسٹم کو رد کر کے دوبارہ ری ایریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا جو سارے ٹھیک ہے رائٹ علی میں آپ کی طرف دوبارہ ملتان کا جلسہ بھی آپ اوکے علی میں آپ کی طرف دوبارہ لوٹتی ہوں, مجھے اجازت دیجیے گا علی صاحب. ہم لوگ کیونکہ جمہوری پارٹی ہیں ہم چاہتے ہیں بیکاز اب معاشی تکلیف اتنی بڑھ رہی ہے کہ شاید لوگ یہ سسٹین نہیں کر سکتے. چینی کیا, آٹا کیا, دوائی کیا, بجلی کیا, گیس کیا. اب سردیاں آئی ہیں, مجھے بتائیں کیا گھروں کے چولہوں کے اندر آپ کو گیس مہیا ہے کہ نہیں ہے؟ قیمتیں 2 گنا ہو گئی ہیں, پھر بھی آپ کو کسی قسم کی کوئی سہولیات پچھلے 2 سال کے اندر اگر نظر آئی ہو تو آپ بتا دیں, ہم اس کو احتجاج کو میرے خیال سے پھر سسپینڈ کر دیں گے. اگر نہیں آتی تکلیف اتنی, مجھے بتائیں کہ اپوزیشن چاہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو چاہے وہ پی ایم این ایم کی ہو, کیا ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھی رہے؟ نہیں یہ تو بات ہے ہی نہیں نا, ظاہر ہے ہم تو بلکہ یہی کہہ رہے ہیں اور شروع دن سے آپ کو اپوزیشن کے حوالے سے یہی بات تمام کرتے آئے ہیں کہ اگر سنجیدہ ہیں تو استعفیٰ دیں. ٹھیک ہے, یور پوائنٹ از ویل میڈ علی, میں آپ کی طرف دوبارہ لوٹتی ہوں. شوکت صاحب اب اس پہ رسپونڈ کر دیں. استعفے دیے تھے پہلے بھی پی ٹی آئی نے جب نون لیگ کی گزشتہ حکومت تھی, اس وقت کے اسپیکر جناب ایاز صادق, انہوں نے اس وقت استعفے قبول نہیں کیے. اب بتائیے گا ایک تو اگر ایک آگے فیوچرسٹک بات کر لیتے ہیں نا کہ آ گئے استعفے, اس مرتبہ اگر استعفے آ جائیں نون لیگ کے چلیں آ جائیں یا پوری اپوزیشن کے کچھ لوگوں کے آ جائیں یا چلیں تمام کے, کیا قبول کیے جائیں گے آپ کے اسپیکر جناب اسد کیسر کی طرف سے, یا اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کہاں کہاں پر استعفے دیتے ہیں؟ لیکن آپ کی پارٹی کا کیا آپ سمجھتے ہیں لائے عمل اس میں ہو سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے خیال سے استعفیٰ دینا جمہوری عمل ہے اور یہ تو جمہوریت پہ بلیو کرتے ہیں, تو میرے خیال سے ان کو فوراً استعفیٰ دے دینا چاہیے, کیونکہ یہ کہتے ہیں اسمبلی جعلی ہے, کبھی کہتے ہیں سلیکٹڈ حکومت ہے, کبھی تو یہ جو بیٹھے ہیں وہاں اسمبلیوں میں اور کہتے ہیں کہ جی یہ ٹھیک نہیں ہے, تو میرے خیال سے ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. ایک دفعہ تو کرے نا, خدا کرے کہ یہ دے دیں, استعفیٰ دے دیں, کیا ہوگا, دوبارہ فریش الیکشن ہو جائیں گے. اور یہ جو لوگ آئے ہیں میرے خیال سے زندگی بھر تو کبھی پارلیمنٹ کی شکل نہیں دیکھ سکیں گے دوبارہ. تو میں تو یہ کہوں گا کہ ان کو کریں. دوسری بات یہ کہ پلیز یہ آواز بند کریں, میری آواز میرے جو دوبارہ سنیں. ہاں رائٹ شوکت صاحب, میں اس کو ریزالو کراتی ہوں. دوسرا یہ کہ جی آپ پلیز اپنی بات دوسرا یہ کہ دیکھیں ووٹ کو عزت دو, تو ووٹ کو تو عزت دو, ساتھ عدلیہ کو بھی عزت دو نا. یہ جو اشتہاری قرار دیا گیا ہے یہ کوئی پی ٹی آئی نے تو نہیں قرار دیا ہے نواز شریف صاحب کو, اس کو عدالت نے اشتہاری قرار دیا ہے, تو کم از کم عدالت کا بھی احترام کرو. آپ کو جو پسند ہے وہ چیزیں آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے, جو پسند نہیں ہے اس پہ آپ کرٹیسزم کرتے ہیں, تو یہ تھوڑا سا. دوسرا دیکھیں, جلسہ کریں, جلوس نکالیں, کیا ہوگا, انہوں نے کہا پشاور میں جلسہ کریں گے اور لاکھوں لوگ نکالیں گے, کدھر سے لوگ, آپ کو پتہ ہے جو جلسی ہوا پشاور کے اندر, اس کے بعد تو میرے خیال سے ان کو ویسے ہی چھوڑ دینا چاہیے تھا میدان. آپ پھر اس کے بعد ملتان میں ہم جلسہ کریں گے, کریں بھائی, پھر لاہور میں بھی کریں, کہیں اور بھی کریں, لیکن خدا کے لیے اس کورونا سے بھی ڈریں. اور عوام کو اس میں کیوں آپ جھونکنا چاہتے ہیں؟ آپ عوام سے آپ کیا وہ لینا چاہتے ہیں انتقام؟ آپ کو اپنے حلقے کے لوگوں نے اگر مسترد کیا ہے تو آپ پورے پاکستان سے اس کا انتقام لینا چاہتے ہیں. کیا یہ پوری دنیا کے اندر کرونا نہیں ہے؟ یہ نہیں ان کو ریئلائز ہو رہا ہے. یہ خود تو ماسک پہنتے ہیں, جب ان کے اپنے فنکشن ہوتے ہیں کہتے ہیں جی کووڈ ٹیسٹ کر کے آؤ, کہ پازیٹیو کہ نیگیٹو, اور یہاں عوام کو کہتے ہیں نہیں آپ آئیں. ان کے کون سے بچے, کتنے بچے ان کے آتے ہیں ان جلسوں میں؟ ذرا اپنے بچوں کو بھی لے کر آئے نا, دوسرے کے بچوں کو مروانے کے لیے. یہ جلسے, یہ جلوس کیا 1.5 مہینے 2 مہینے بعد نہیں ہو سکتے؟ ان کو اتنی بڑی جلدی ہے, لیکن چونکہ ان کو ڈر جو ہے اور ان کو عوام کی فکر نہیں ہے, ان کو تو صرف ایک ہی خوف ہے, احتساب, اور وہی اسی کے لیے سارا پریشر ڈالا جا رہا ہے. لیکن میرے خیال سے بات ہی ختم ہو گئی. عمران خان نے کہا میں حکومت ختم کر سکتا ہوں, لیکن جو احتساب کا عمل شروع کیا وہ جاری رہے گا. یعنی شوکت صاحب سے یہ جواب ہمیں مل گیا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف استعفے آپ قبول کر لیں گے اگر آپ کی طرف آئیں. اچھا آپ نے جو یہ بات کہی نا کہ اللہ کرے آ جائے استعفے, تو آپ یہ والی بات کیوں آپ کہنے پر مجبور ہوئے؟ شوکت صاحب ذرا ہماری رہنمائی کریں. آپ کو کیا توقع نہیں ہے کہ استعفے آئیں گے؟ کیونکہ اس دفعہ تو وہ لوگ بار بار کہہ چکے ہیں کہ استعفے اس دفعہ آئیں گے. دیکھیں یہ پریشر ڈالنے کے ٹیکٹکس ہیں. آپ نے جو انٹرو میں کہا پیپلز پارٹی کبھی بھی سندھ کی حکومت نہیں چھوڑ سکتی, کیونکہ ان کو بھی پتا ہے
کہ اس کے بعد کیا ہونے والا ہے. دیکھیں یہ صرف جو ہے نا یہ جلد سے کھیلیں گے, لانگ مارچ بھی کر لیں, کچھ بھی کر لیں. ہم سے زیادہ دھرنا دے سکتے ہیں. 126 دن کا دھرنا دیا تھا ہم نے, کیا حکومت ختم ہوئی تھی؟ نہیں ہوئی تھی نا, نہیں ہوئی. تو جب اس طرح جو میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ دیکھیں اس سے کچھ فرق نہیں پڑے گا, لیکن اس وقت جو یہ کر رہے ہیں یہ ظلم کر رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, لیکن عوام کے ساتھ جو زیادتی کر رہے ہیں یہ تاریخ لکھے گی کہ یہ عوام کو جو مروانے کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں میرے خیال سے افسوسناک ہے. یہ نہیں کرنا چاہیے تھا ان کو, نہ یہ رسپانسبلٹی آتی ہے. دیکھیں صرف گورنمنٹ نہیں ہوتی ہے کہ آپ گورنمنٹ میں آ گئے تو آپ عوام کے لیے رسپانسبل ہے, اور اپوزیشن گورنمنٹ یہ جمہوریت کے اندر دونوں ایک جیسے رہنمائی کرنے والا لیڈر کیا ہوتا ہے. بالکل. اب یہ رہنمائی تو نہیں ہے نا کہ اپنے بچوں کو آپ آرام سے رکھیں, دوسرے کے بچوں کو جو ہے میرے لیے جلوس نکالے. کیا ہوا کیا آپ مجھے بتائیں. یہ مہنگائی کر رہے تھے, چینی آ گئی ہے 84 روپے کے اوپر, وہ 110 120 سے آ گئی 84 روپے کے اوپر. اب جو باقی چیزیں پوری کوشش ہو رہی ہے. ایک چیز مجھے بتائے کہ جہاں کوشش نہیں ہو رہی, ایکسپورٹ بڑھے گی تو آپ کے آٹومیٹکلی آپ کی معیشت بہتر ہوگی. ایکسپورٹ بڑھانے کی پوری کوشش ہو رہی ہے. افغانستان کے ساتھ ہمارے جو راستے ابھی کھلنے والے ہیں جو 24/7, اس سے دیکھیں آپ کی ایکسپورٹ بڑھے گی, آپ کی تجارت بڑھے گی, 2 طرفہ تجارت ہوگی. اس سے یہ آہستہ آہستہ وہ چیزیں اس طرف ٹریک پر ہم آ رہے ہیں. ان کو یہی خوف ہے کہ ایک طرف یہ معیشت اٹھا رہے ہیں, دوسری طرف یہ کہ ہمارے سے احتساب کر رہے ہیں تو ہماری تو سیاست ہی ختم ہو جائے گی. ان کو اپنی فکر پڑی ہے, ان کو اور کچھ بھی نہیں ہے. شوکت صاحب, آپ نے جو ابھی کہا کہ اپنے بھی بچے لائیں, تو وہ تو یہی کہیں گے نا کہ ہمارے بچے تو ہیں. آصفہ صاحبہ بھی بلکہ اب آ گئی ہیں, اور بلاول صاحب تو خیر شروع سے, مریم صاحبہ بھی شروع سے ہیں. تو اچھا فیصل کنڈی صاحب آپ بتائیے گا, یہ پشاور کے جلسے کو ایک تو جلسی کیوں کہہ رہے ہیں, یہ شوکت یوسف زئی صاحب آپ ان کے آرگنائزرز میں سے تھے, تو یہ ایک تو بتائیے گا. دوسرا یہ کہ یہ جو پوری یہ بات تو غلط نہیں ہے کہ پارلیمانی طور پر پیپلز پارٹی بڑی منجھی ہوئی سیاست کرتی نظر آئی ہے, ماضی میں ہمیشہ سے ایک ہسٹری ہے. پھر سندھ میں آپ کی حکومت ہے, تو کیا آپ راضی ہیں کہ سندھ میں بھی حکومت آپ کی ڈسمینٹل ہو جائے, آپ وہ بھی اپنی حکومت ترک کر دیں اور آپ استعفے دیں گے نون لیگ کے ساتھ؟ پھر جی فیصل کنڈی صاحب کو پتہ نہیں میری آواز غالباً جا رہی ہے یا نہیں, فیصل کنڈی صاحب کو ہم ریکنیکٹ کرتے ہیں. جی علی, آپ اگر بتائیں, یہ ابھی جیسے شوکت یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں, انہوں نے کہا چلیں یہ کیا 1-2 ماہ کے لیے بھی اگر مؤخر ہو جائے یہ تمام معاملہ تو کوئی اتنا نقصان تو اس میں نہیں ہے. یقیناً 1-2 ماہ میں سچویشن کافی بہتر ہوگی. ہم کورونا ویکسین کی پروکیورمنٹ کے بھی اب بہت قریب ہیں, تو یہ تمام چیزیں تو پھر موجود ہوں گی, تو 1-2 ماہ سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ علی صاحب دیکھیں بات اس طرح سے ہے مونا, چلیں آپ کی پروگرام کے اندر ہمیں یہ تو پتا چلا کہ پی ٹی آئی نے کرونا وائرس کو اب ایک کم از کم نزلہ تو نہیں سمجھ رہی ہے, اور اس کو ایک سیریس چیلنج کے طور پہ کچھ نہ کچھ کوشش کرنے کی ایفرٹس کر رہی ہے. دیکھیں بات ہے کرونا وائرس اور اس پروٹیسٹ کو ڈیلے کرنے کی. میری آپ سے گزارش اتنی ہوگی کہ جو معیشت کی جو خوشحالی کی بات کر رہے تھے, ذرا جو آپ کے اسکرین کے سامنے جو آپ کے کیمرہ مین بیٹھے ہیں نا, ذرا ان سے ضرور پوچھ لیجیے گا کہ معیشت کتنی اچھی ہوگی, اور ان کے گھر کے اندر اب جس طرح سردیاں آئی ہیں تو کیا انڈے 250 روپے درجن ہو گئے ہیں کہ نہیں ہو گئے, اور کس طرح سے انہوں نے تکلیف ہر فرنٹ کے اوپر آئی ہوئی ہے. دیکھیں جہاں تک کرونا کا معاملہ اور پروٹیسٹ کو ڈیلے کرنے کا, مونا اگر یہ سیریس ہیں اور یہ جو ایگزسٹینشل نیشنل چیلنجز آتے ہیں اس کے اوپر اگر یہ جوائنٹ نیریٹو بنانے کے اندر بلیو ہی نہیں کرتے, اگر کوئی بھی چیز اپوزیشن کے ساتھ ڈسکس کرنے میں بلیو نہیں کرتے, اور اس حد تک کم ظرف ہیں کہ جب انڈیا آپ کے اوپر اٹیک بھی کر دیتا ہے, سارے آپ کے سروسز چیفز وغیرہ سارے آ کے پارلیمنٹ ہاؤس میں اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو ایک ہی شخص اس وقت وہاں پہ مسنگ ان ایکشن ہوتا ہے جو وزیر اعظم پاکستان ہوتا ہے. مجھے بتائیں جب شہباز شریف صاحب نے ان کو کورونا وائرس کی وبا آئی تو ان کو کہا نہیں تھا کہ آئیں بیٹھ کے جوائنٹ نیریٹو بناتے ہیں, ایک نیشنل ایکشن پلان بناتے ہیں جس کے اندر ساری پولیٹیکل لیڈرشپ اس کو اون کرے, اور اس کے بعد NCOC جو ایک امپلیمنٹیشن آرم ہے,
اس کو ہم گائیڈ لائنز دیتے ہیں اور اس کے مطابق ہم کورونا کے خلاف اپنی جنگ کا آغاز کرتے ہیں. تب یہ ہمیں بتاتے تھے کورونا ایک نزلے کی طرح ہے. آج یہ کسی سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اگر یہ اتنا سیریس چیلنج بڑھ رہا ہے اور ہمارے ہر فرنٹ کے اوپر ہمیں یہ اس سے کوئی نہ کوئی تھریٹ رائز ہو رہی ہے تو فون اٹھائیں عمران خان صاحب, اپنے ظرف کو تھوڑی دیر کی, اپنی کم ظرفی کو تھوڑی دیر کے علی لیے لیکن اتنا بتا دیں کہ آپ جو بھی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بات کرنے کو تیار نہیں ہے, آپ بات کرنے کو تیار ہیں کیا گورنمنٹ سے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم؟ بات تو کرنے میں کسی سے بلیو نہیں کرتے, جیلوں میں بند کرنا چاہتے ہیں کیونکہ لوگوں کا جو ڈائیورجنٹ پوائنٹ آف ویو ہے وہ ان سے سنا نہیں جاتا. اگر یہ حالات ہوں گے تو مجھے بتائیں کہ احتجاج کے علاوہ کون سا کورس آف ایکشن رہ جاتا ہے. پھر کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو آگے نہیں لے کے آتے اور لوگوں کے بچوں کو آگے کر دیتے ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا, ساری جو احتجاج کی یہ جو چل رہی ہے ساری کی ساری تحریک مریم صاحبہ کیا فور فرنٹ پہ نہیں ہے؟ مجھے بتائیں کہ آصفہ بھٹو صاحبہ, جب بلاول بھٹو صاحب یہاں پہ کورونا سے اپنے بیمار ہوئے تھے تو کیا آصفہ بھٹو آگے نہیں تھی؟ ان سے پوچھیں کہ ان کے اپنے بچے کہاں پہ ہیں جو ہمیں یہ اتنے بڑے بڑے درس سناتے ہیں. ہماری پارٹی کا یہ کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ یہ جو ہے انہوں نے پچھلے 2 سال کے اندر اتنی غلط پرفارمنس, اتنی نالائق پرفارمنس ہر فرنٹ کے اوپر نظر آتی ہے, چاہے میں علی میں آپ سے یہ پوچھ رہی تھی, آئی ہوپ کہ آپ کو میری آواز جا رہی ہے, میں آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں, آپ نے کہا کہ یہ لوگ بات نہیں کرتے, آپ نے یہ گلا کیا, کیا آپ لوگ بات کرنے کو تیار ہیں؟ کیونکہ آپ لوگ بھی تو آخری نہج تک جا رہے ہیں, پھر آپ لوگ بھی کہہ رہے ہیں استعفے, لانگ مارچ, دھرنا, سب کچھ ہو سکتا ہے, تو آپ بات کرنے کو ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم تیار ہیں؟ کیونکہ اس بات کا جواب ہمیں کلیئرٹی کے ساتھ نہیں مل رہا اپوزیشن سے. دیکھیں یہ تو وزیر اعظم صاحب کو ایفرٹ لینا پڑے گا نا. اچھا وہ لے لیتے ہیں, میں یہی میرا عرض ہے کہ چلیں آپ وہ لے لیتے ہیں ہم ایفرٹ. کو آر بالکل یو اپنی ولنگ؟ پارٹی کی لیڈرشپ کے پیچھے لبیک کہیں گے. اگر ان نالائکوں سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہمارا استعفیٰ اس کے اندر کرامت ہوگا تو بالکل 1 منٹ لگائے بغیر سارے پاکستان مسلم لیگ نواز کے ایم این اے, ایم پی اے, سینیٹرز استعفے ان کے منہ پہ ماریں گے. اور بالکل اسی طرح نہیں ہوگا جو یہ انہوں نے استعفے دیے اور اس کے بعد ٹی اے ڈی اے چپ کر کے کلیکٹ کرتے رہے. ہم اس سسٹم سے باہر نکلیں گے اور جلد از جلد اس کو الیکشن کے اندر ملک کو لے کے جائیں گے تاکہ حقیقی نمائندگان آگے آ سکیں. جی شوکت یوسف زئی صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی بات کرنے کو تیار ہیں, لیکن وہ گورنمنٹ کی طرف سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے گورنمنٹ اب اس کو انیشیٹ کرے اس معاملے کو. اب آپ بتائیے گا اتنے زیادہ جو مخالف ایک ویوز آ رہے ہیں آپ دونوں کی طرف سے, بات چیت کی کیا گنجائش ہے سر, اگر ایک تھرڈ پرسن کی طرح اگر میں سن رہی ہوں یہ تمام گفتگو؟ دیکھیں مونا, پہلی بات تو یہ کہ جو نیشنل ٹی وی پہ آتے ہیں نا تو کم از کم الفاظ کا چناؤ اچھا کریں, کیونکہ لوگ سن رہے ہیں. یہ ہم ایک دوسرے کو یہ کیا کم ظرفی اور کیا لینگویج استعمال کر رہے ہیں. پہلی بات مجھے اس پہ ذرا تھوڑا سا وہ ہے, مہربانی کریں. میں نے آپ کے بارے میں کوئی ایسی غلط بات نہیں کی ہے, میں اپنے دلائل سے بات کر رہا ہوں, آپ بھی اپنے دلائل سے بات کریں اور مہربانی کریں. یہ اچھی بات نہیں ہے, جو بچے بھی سن رہے ہیں, بڑے بھی سن رہے ہیں, لوگ دیکھ رہے ہیں, ہمیں نیشنل ٹی وی ہے. دوسرا دیکھیں, جب یہ استعفیٰ دیں گے نا ان کو پتہ چل جائے گا ان کے ساتھ اپنے کتنے لوگ استعفیٰ دیتے ہیں. یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں, یہ آپ دیکھ لینا کہ کتنے لوگ ان کے ساتھ استعفیٰ دیں گے. باقی رہی مذاکرات کی بات, دیکھو پشاور کا جلسہ تھا, پشاور کے جلسے کے لیے وزیر اعلیٰ محمود خان نے کمیٹی بنائی, وزراء کی سینئر وزراء کی کمیٹی بنائی اور ہم نے آفر دی ان کو, اور ہمارے ساتھ انہوں نے کمٹمنٹ کی, یہاں جو لیڈرشپ تھی ان کی ساری اپوزیشن کا, جی ہم کل آپ سے ملیں گے. اور پھر جب کل 4 بجے ہم اسمبلی سیکریٹریٹ میں ہم بیٹھے رہے, انتظار کرتے رہے, 1 گھنٹے بعد پتہ چلا انہوں نے کہا جی ہم نے ہر صورت جو ہے نا جلسہ کرنا ہے, مذاکرات نہیں کرنا. ایک منٹ کے لیے رکیے گا, میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. کنڈی صاحب مجھے ان کا ہم کبھی چہرہ دیکھیں گے. کنڈی صاحب کی کوئی غالباً ان کی جو ہمارے ساتھ جو لائن کنیکٹ ہوئی ہے اس میں کچھ ڈسٹورشن ہے, تو آئی فائنلی بین ایبل ٹو گیٹ ان ٹچ ود ہم اگین. میں ان کا ایک موقف لے لوں, میں آپ کی شوکت صاحب کی بات مکمل کی طرف واپس آؤں گی. جی فیصل صاحب آپ بتائیے گا, ایک تو پشاور کے جلسے کے حوالے سے جو ابھی شوکت صاحب فرما رہے تھے, انہوں نے کہا جلسہ بہت چھوٹے پیمانے پر تھا اور جلسی تھی, تو ایک تو یہ بتائیے گا, اور دوسرا کتنی سنجیدہ ہے پیپلز پارٹی کہ سندھ کی گورنمنٹ بھی آپ کی ڈسمینٹل ہو جائے, اور آپ استعفے دیں گے کیا نون لیگ کے ساتھ پھر اس موقع پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مونا مجھے شوکت صاحب کی بات کی ساری سمجھ رہے, لیکن کچھ آخری مجھے سمجھ ان کی آواز مجھے نہیں آ رہی تھی. جی جی دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی شوکت صاحب تو اب جلسہ کتنی تعداد شوکت صاحب مانیں گے جب جلسے میں ہوگا, یہ تو ان کا کام ہے, ان کی ڈیوٹی ہے کہ وہ جلسی کہیں گے, کیونکہ یہ بوکولاٹ کے شکار اس وقت تھے اور انہوں نے موبائل سروس بھی بند کر دی تھی, کنٹینر بھی لگا دیے تھے, اور اس کے بعد جو ہے وہ جو ٹرانسپورٹ والوں کو بھی منع کیا.
اس کے بعد بھی جو ہے ہمارے لوگوں پہ ایف آئی آر کاٹی، بالکل کاٹی، ان کا جمہوری حق ہے، اور ہم بھی یہ ایف آئی آر آج کی بات نہیں، ہمیں تو ایک بہت لمبی جدوجہد کی ہے، تو ایف آئی آر کی چیزیں کوئی وہ انہوں نے کاٹی ہوئی ہیں، ان کے جمہوری حق ہے، باقی ضلعوں صوبوں میں بھی کاٹی ہیں۔ لیکن صرف یہ بتا دیں کہ جب تیمرگرہ میں اے این پی نے اپنا جماعت اسلامی نے جلسہ کیا پچھلے دنوں، انہوں نے بھی تو ایس او پی کی خلاف ورزی کی، کیا ان کی حکومت میں ضرورت تھی کہ وہ جماعت اسلامی کے خلاف کوئی پرچے کاٹیں جیسے ہم پہ کاٹے انہوں نے ملتان میں یا گوجرانوالا میں یا پشاور میں؟ تو یہ ادھر بھی جرات کرتے، تیمرگرہ میں بھی انہوں نے اجازت نہیں لی اور بغیر اجازت کے انہوں نے جلسہ کیا، اس سے پہلے جلسہ کیا تھا انہوں نے سوات میں، تو چلو ہائی کورٹ نے اجازت دی تھی، یا تو پھر یہ کہہ دیں کہ ہم نے اجازت دی تھی، تو وہ چیز تو وہی ہے، لیکن دو پاکستان، ایک پاکستان نہیں، اور دو پاکستان میں یہ کچھ ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی، میں یہ دوسری دفعہ شوکت صاحب کی بات کریں، ہم نے کوئی کمٹمنٹ شوکت یوسفزئی صاحب کی حکومت کے ساتھ نہیں کی تھی۔ اچھا، ان کی جو انتظامیہ ہے ہمارے ساتھ رابطے میں تھی، اور ہمارے لوگوں کی بڑی اچھی ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ تھی، میٹنگ ہو رہی تھی، جس کے بعد حکومت نے پریشرائز کیا کہ ان کی این او سی کو نہیں جاری کرنی، این او سی کینسل کی، اس کے بعد کہا کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں۔ یہ کوئی علاقے کا یا کسی موضوع معاشرے کا رواج نہیں کہ آپ پہلے ہمارے این او سی کہہ سکتے ہیں، پھر آپ بولے کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں۔ پیپلز پارٹی کے جو ہمارے پارلیمان لیڈر ہیں ان کو میں نے کلیئر کٹ میسج دے دیا تھا کہ ہم کسی صورت میں بھی نہیں بیٹھیں گے، اور باقی جماعتوں نے بھی کہہ دیا تھا کہ ہم نہیں بیٹھیں گے، اور 11 بجے یہ کنوے ہو چکا تھا، اور یہ پتہ نہیں کہہ رہے کہ ہم 5 بجے تک بیٹھے تھے پوچھتے، ہم کوئی مذاکرات ان کے ساتھ نہ بیٹھنے کو تیار تھے، اور مذاکرات کر رہے تھے، ہم نے ایک وہ کیا تھا۔ جہاں تک اب استعفوں کی آپ بات کریں، دیکھیں پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کی لیڈرشپ کل بھی میٹنگ ہے، اس کے بعد بھی میٹنگز ہوں گی۔ پی ڈی ایم جو فیصلہ کرے گی، چاہے وہ یہ کہے گی کہ جیل بھرو تحریک کرو، چاہے وہ یہ کہے گی کہ استعفے دیں، چاہے وہ یہ کہے گی کہ لانگ مارچ کرے، جو بھی پی ڈی ایم کی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی، ہم من و عن اس پہ عمل درآمد کریں گے۔ ہم یہ نہیں کریں گے کہ استعفے دے کے واپس آئیں، یا پھر کہیں کہ جی نہیں، کے پی کی ان کی جب اسمبلی تھی اس وقت پرویز پٹنائک صاحب نے اسمبلی اور استعفے نہیں دیے تھے، اور جو ہے بعد میں جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں دیے، اور عمران خان صاحب کہتے بڑا اچھا فیصلہ انہوں نے کیا کہ میرا کہنا انہوں نے نہیں مانگا، استعفے نہیں دیے۔ ہم جو فیصلہ کریں گے وہ ایک فیصلہ ہوگا، ہم اس پہ کوئی یو ٹرن نہیں لیں گے، جو بھی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی۔ یعنی فیصل صاحب، اگر آپ کی، کیونکہ آپ کے علاوہ دوسرے کسی صوبے میں ایز سچ گورنمنٹ نہیں ہے، اے جے کے میں بھی فریش الیکشنز اب ہونے والے ہیں، لیکن سندھ میں آپ کی حکومت ہے، تو یعنی آپ ڈسمینٹل کرنے کو تیار ہوں گے کہ سندھ کی گورنمنٹ ڈسمینٹل ہو جائے؟ مونا، جس پارٹی کی لیڈرشپ میں پھانسی چڑھے ہوں، جن کی لیڈرشپ میں شہادتیں ہوں، جن کی پارٹی کی لیڈرشپ میں کوڑے اور جیلیں ہوں، تو صوبائی حکومت ہمارے لیے کیا؟ ہم نے تو امریت کے مقابلے کیے ہیں 9 سال اور 11 سال۔ سندھ کی حکومت ہمارے لیے کیا میٹر کرتی ہے کہ سندھ کی ہماری حکومت ہو یا نہ ہو؟ صحیح، فیر انف جی، شوکت صاحب اب آپ مکمل کیجیے گا، اور بلکہ اضافی طور پہ یہ بھی بتائیں، مجھے شوکت صاحب کی بات اسی سمجھ گیا کہ مجھے تھوڑا وہ ہالیوڈ کو دے دیں تاکہ میں سمجھ سکوں کہ شوکت بھائی کیا بات کر رہے ہیں۔ ہاں، میری کوشش ہے یہی فیصل صاحب، اسی لیے آپ کو ریکنیکٹ میں نے کی ہے کہ آپ کی تھوڑی آواز صحیح جائے شوکت صاحب تک۔ جی شوکت صاحب، آئی ہوپ کہ اب آپ کی آواز جائے گی فیصل صاحب تک۔ ہاں جی جی دیکھیں، اس طرح ہے کہ میری آواز پلیز مجھے دوبارہ نہ کرائیں، مجھے بڑا ڈسٹربنس ہاں، آئی انڈرسٹینڈ، یہ میں ریزالو کرا رہی ہوں شوکت صاحب، لیکن پلیز گو آن تاکہ آپ کا موقف اب ان باتوں پہ آ جائے۔ اچھا جی اچھا، دیکھیں جہاں تک پشاور کی بات ہے نا، تو انہوں نے بات کر لی، ہم نے کسی انتظامیہ کی نہیں، انتظامیہ کو تو دیکھیں نا، جب پینڈیمک ایکٹ لاگو ہو جاتا ہے نا، تو اس کے بعد این او سی پورے پاکستان میں بند ہو جاتی ہے۔ یہ نہیں کہ ہم نے کوئی انتظامیہ کے حوالے، ہم نے خود مذاکرات میں سے ہم نے خود رابطہ کیا تھا، اور بدقسمتی سے وہ انہوں نے اس کو آنر نہیں کیا، لیکن خیر ہے، کوئی بات نہیں ہے، جلسہ کر لیا، اچھا ہوا، پتہ چل گیا 11 جماعتیں تھیں اور سارے پشاور کی تھی، یعنی این پی دیکھیں، قومی وطن پارٹی شرپاؤ گروپ دیکھیں، جے یو آئی دیکھیں، یہ 3 تو خیبر پختونخوا کی جماعتیں ہیں۔ تو جب 7-8 یا 1000 تک لوگ اکٹھے نہ کر سکے 11 جماعتیں مل کے، اس کا مطلب یہ تھا کہ جو ہم نے لوگوں سے اپیل کی تھی کہ نہ نکلیں، انہوں نے ہمارے اپیل کو مانا، اور انہوں نے زور لگایا، اور جی کہہ رہے کہ کنٹینر لگایا، راستہ، کوئی ایک میڈیا بتا دے کہ ہم نے راستہ روکا ہے، ہم نے ٹریفک مینجمنٹ کی ہے تاکہ کوئی راستے میں بلاکیج نہ آئے، کسی قسم کی رکاوٹ نہ آئے، اور تقریباً ان کو کسی جگہ رکاوٹ اور نہیں دی، اور اللہ کے فضل سے کوئی آزاد میڈیا یہ نہیں بتا سکتا کہ ہم نے رکاوٹ ڈالی، لیکن یہ نہیں کر سکے۔ ہاں، ان میں آپس میں سارا دن میڈیا دکھاتا رہا کہ جے یو آئی والے مسلم لیگوں کو مار رہے تھے، مسلم لیگ جے یو آئی والوں کو مار رہے تھے،
तो ये आपस में वो चलता चल रहा है। देखिए, जॉइंट नैरेटिव की मेरे भाई ने बात की। जॉइंट नैरेटिव क्या है? जॉइंट नैरेटिव ये है कि जो आए बैठे हैं मिलकर, और जो हमने जो करप्शन की है उस पर फिलहाल आप हमें कुछ ना कहें, उस पर बाद में बात कर लेंगे। अभी जो है ना हुकूमत चलाते हैं, अपने 5 साल पूरे करने हैं। देखा, ऐसा कभी हुआ नहीं है। और इमरान खान देखे ना, उसके लिए हुकूमत क्या है? अगर इनके लिए सिंध हुकूमत क्या है तो उसके लिए हुकूमत क्या है? वो तो आया इसलिए कि मैं एहतसाब करूं, मैं करप्शन खत्म करूं, मैं सिस्टम को ठीक करूं। अच्छा, ये अब दिलचस्प जो पहलू है जो कि जो लोग गवर्नमेंट भी और इस अपोजिशन पुराने भी ये कह सिस्टम रहे से हैं कि फायदा हमारे लिए उठा रहे हुकूमत थे, मैटर नहीं करती, जहां पर भी उनको हमारी तकलीफ हो हुकूमत रही है। तो ये भी पूछना, मैंने कौन सी गैर सर, पार्लियामानी मुझे बहुत जमानत से बात डिस्टर्बेंस हो रही की? है, प्लीज मैं नहीं कर सकता हूँ इस तरह। जी जी, मैं शौकत साहब आपका ऑडियो का मैं कुछ और वो हम करते हैं। जी, फैसल साहब भी गालिबन कुछ कह रहे थे, लेकिन नाज़रीन एक ब्रेक की तरफ जी, रुख करते हैं, फिर इस मौजू पे भी जो हम कंप्लीट करेंगे कुछ नुक्ते और जो कुछ व्यूज रह गए हैं हम उसके ऊपर मजीद बात करेंगे और दूसरे सेगमेंट की तरफ भी रुख करेंगे। अली परवेज मलिक साहब हमारे साथ पहले सेगमेंट तक के लिए ही थे। थैंक यू वेरी मच अली साहब आपकी प्रेजेंस के लिए। वापस आते हैं नाज़रीन, स्टे विद अस। फौरी खबर हो, राय या तज्जिए, डिजिटल दुनिया में आपके साथ साथ पीटीवी न्यूज की सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बढ़ती मकबूलियत, टॉक शोज, खसूसी रिपोर्ट्स और आगही के पैगामात की फौरी रसानी के लिए पेश पीटीवी न्यूज फेसबुक अकाउंट पर 30 लाख फॉलोअर्स मुकम्मल। हम पर एतमाद करने और जुड़े रहने पर आपका शुक्रिया। पीटीवी न्यूज, दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। अवाम के वोट की ताकत अवामी नुमाइंदों को इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुंचा सकती है और अवाम की खातिर किए जाने वाले फैसलों के संगार अवाम तक पहुंचाना इन्हीं नुमाइंदों का फर्ज है। इन्हीं अवामी नुमाइंदों से पूछेंगे सवाल और करेंगे अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात, अवामी मसाइल के हल की बात, अवाम से अवाम तक। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 8:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में कोरोना की दूसरी लहर की वजह से कोरोना केसेस में इजाफा हुआ है? इसीलिए अब हमें पहले से भी ज्यादा एहतियात करनी है। रश वाली जगहों पर सबको नो मास्क नो सर्विस के असूल पर सख्ती से अमल करना होगा। जिन जिन शहरों में एहतियाती तदाबीर के लिए हिदायत जारी किए हैं, हमें चाहिए कि हम सोशल डिस्टेंसिंग रखें, अपने हाथों को सैनिटाइज करें। शादी हॉल्स के बजाय अपनी तकरीबात खुले ग्राउंड में करें। आइए हम सब मिलकर हुकूमत पाकिस्तान की जारी की गई हिदायत पर अमल करें और कोरोना को शिकस्त दें। अब एहतियात और भी, अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा, अब एहतियात और भी ज्यादा। खबरों के हजूम में सच की तलाश मुश्किल जरूर है मगर नामुमकिन नहीं। मुल्की और गैर मुल्की हालात और वाकयात को हम परखते हैं हर जाविये से और बिल आखिर ढूंढ लाते हैं सच को जो हकायक पर मबनी होता है। देखिए प्रोग्राम सच के साथ सैयद अनवारुल हसन के साथ। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 10:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर।
मेरे बेटे को तवील उम्र अता करना, अजीम फतह नसीब करना, इसको इसके बड़ों के जेर साया परवान चढ़ना नसीब करना। अर्तुगरुल तो गद्दार कहता है मुझे, इसके बावजूद मैं उसे उसका भाई दे रहा हूँ। अपने गुस्से और नफरत की आग उनके खून से बुझाएंगे। यजीद की जिंदगी का हर एक लम्हा रियासत के लिए खतरा है। एक मुसीबत खत्म नहीं होती, दूसरी खड़ी हो जाती। सुल्तान के तख्त में एक जादू हो रहा है भाई, इस बात को नजरअंदाज मत कीजिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए जो पहले वाले हमारे सेगमेंट में जो एक आध पॉइंटर्स रह गए थे तो उनको भी रिकलेक्ट करते हैं और फिर दूसरे नाजरीन हमारे मौजू की तरफ भी इसी के साथ साथ रुख करते हैं, क्योंकि दूसरा मौजू भी नाजरीन एहतसाब के हवाले से भी अब मालूम होता है। जो इससे पहले मैं बात कर रही थी और हमारे काफी कुछ गेस्ट्स ने भी इस हवाले से बात की थी कि पीपल्स पार्टी एक पार्लिमानी तौर पर जो अपनी सियासत है वो करते हैं और अब भी हम इसी की कंटिन्यूटी देखते हैं, क्योंकि जो डिप्टी चेयरमैन है सेनेट के पीपल्स पार्टी के सलीम मांडवीवाला साहब, वो अब कह रहे हैं कि एहतसाब के इदारे का एहतसाब होगा और ये एहतसाब ऐवान बाला यानी कि सेनेट करेगा। और साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि तमाम सेनेटर्स ऑन बोर्ड हैं, हत्ता कि उन्होंने इस चीज को एक ऐलाने जंग का भी नाम दे दिया है कि एहतसाब के इदारे का अब जो है वो एहतसाब होगा और नायब ऑफिशियल्स को बाकायदा बुलाकर सेनेट के इजलास में उनसे पूछगछ की जाएगी और जो एट्रोसिटीज हैं उन्होंने कहा और मुबैना तौर पे जो लोग वहां नैब में जो जाते हैं और फिर उनके साथ जो सुलूक वगैरह होता है, प्ली बार्गेन वाले मामलात हैं, दीगर मामलात हैं, तो उस पर उन्होंने कहा है कि ये तमाम चीजें अब सेनेट फ्लोर ऑफ द हाउस पे ये उठाए जाएंगे तमाम मामलात। बिल्कुल दूसरी तरफ शिबली फराज साहब ये कहते हुए नजर आते हैं, वफाकी वजीर बराए इत्तलात और नशरियात, कि गवर्नमेंट का तो इससे कोई वास्ता नहीं है, क्योंकि सेनेट सिर्फ पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी नहीं करता बल्कि वहां पर दीगर जमातें भी मौजूद हैं और पार्लियामेंट है, तो लिहाजा पीपल्स पार्टी की जो मनमर्जियां हैं इस तरह से सेनेट मुमकिन नहीं है कि एक इदारे का एक दूसरा इदारा इस तरह से इस तर्ज पर एहतसाब करे। सवाल मुलाहिजा कीजिए, फिर सीधा अपने मेहमानों का रुख करते हैं। जी नाज़रीन, क्या ये चीज मुमकिन है भी या नहीं है कि एक इदारा एक दूसरे इदारे का एहतसाब करे? हत्ता ये कि अपोजिशन की बेपनाह शिकायत हैं पूरे एहतसाब के अमल से और नैब में जो तरामीम है वो भी अपोजिशन प्रपोज कर चुके हैं। तो कुंडी साहब पहले आप बता दें, पीपल्स पार्टी ने एक और मूव चला है और पीपल्स पार्टी आपकी जमात से ये जो डेप्यूटी चेयरमैन है जनाब सलीम मांडवीवाला, उनकी तरफ से अब ये बात की जा रही है कि वो प्रिविलेज मोशन बाकायदा लाएंगे। तो ये बताइएगा, अब ये पीपल्स पार्टी तो अब अभी भी पार्लिमानी सियासत कर रहे हैं। दैट ब्रिंग्स मी टू द फर्स्ट टॉपिक एज वेल कुंडी साहब, कि देखें ना, अगर अभी भी पार्लिमानी सियासत पीपल्स पार्टी कर रहे हैं तो दूसरी तरफ क्या हम ये भी ऑप्शन अपने जहनों में खुला रखें कि जी पार्लियामान से आप एग्जिट भी कर सकते हैं, यानी पीपल्स पार्टी एग्जिट कर सकते हैं? और ये डुएबल है भी या नहीं है कि एक इदारा एक दूसरे इदारे का एहतसाब करे? देखिए मोना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जो है पार्लिमानी सियासत की। हमने अमरीत का मुकाबला किया है और अमरीत में जो भी हम पे जुल्म ढाए गए थे, हमने कभी भी ऐसी गैर पार्लिमानी सियासत नहीं की है, हमने पार्लियामेंट की सियासत की है। जहाँ तक आप सलीम मांडवीवाला साहब की बात कर रहे हैं, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे हैं, वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट हैं और जो सीटें हैं चेयरमैन सेनेट की या स्पीकर की कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट होती है, उनको इस पे एक बुलाया। देखें, हमारी बहुत ज्यादा रिजर्वेशन नैब पे पहले भी थी और आज भी है कि वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन कर रही है, तो वो कर रही है। अब अगर वो डिप्टी चेयरमैन सेनेट देखें, उन्होंने अपने कानून आइन जो उनकी कॉन्स्टिट्यूशन है या उनके जो कोड ऑफ कंडक्ट है उनके अपने हाउस का, उसके जरिए देखें वो एक जिम्मेवार शख्स हैं, उन्होंने अगर कोई वो किया होगा तो। और ये पार्लियामेंट देखें बहुत सुप्रीम है। हमारे दौर में तो हमने अपने तमाम जो चीफ्स हैं उनको बुला लिया था, स्वात ऑपरेशन में ब्रीफिंग दी थी, एबटाबाद ऑपरेशन पे हमने सबको जो है अवाम के सामने खड़ा किया, पार्लियामेंट के सामने खड़ा किया और जवाब दिए थे वो पार्लियामेंट के। और पार्लियामेंट एक मैं समझता हूँ कि सुप्रीम इदारा है, अगर वो कुछ करेंगे तो आइन और कानून के मुताबिक करेंगे। हम तो सिर्फ सवाल ये करते हैं नैब से कि यार आप बताएं कि ये बीआरटी जो 40 अरब की करप्शन की बीआरटी थी, 100 अरब से ज्यादा गुजर गए और अभी भी
وہ धक्के लोग उसको देते हैं और कभी जो है वो खलाई आसमानी मखलूक की वजह से वो जल जाती है, कभी क्या हो जाती है। दूसरी बात आज ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई है बिलियन ट्रीज के हवाले से। आप मुझे बताएं कि परसों जो वाकया हुआ है खैबर टीचिंग हॉस्पिटल में जिसपे ऑक्सीजन की कमी, मतलब है कि जब आप ये चीजें इस किस्म की कोताहियां जो कि ये कह रहे थे कि हम सिर्फ हेल्थ इमरजेंसी और एजुकेशन इमरजेंसी, आज जो है इमरान खान के कजन नौशरवान बरकी स्काइप और व्हाट्सएप पे जो है वो हमारे अस्पताल चला रहे हैं। जो वहाँ पे कत्लेआम हुआ है उसकी FIR किस पे काटी गई पता है ना, वो जो लोग जो कल में पढ़ते थे और कहते थे कि ऐसे हो तो उसके वजीर आजम के खिलाफ FIR काटी गई। आज क्या आप वजीर आजम या वजीर आला या वजीर सेहत के FIR काटेंगे जो ये लोग जो वहाँ पर कसूर जो है वो मारे गए। आज मतलब है कि एक ऑक्सीजन जो मतलब इतनी नाहली है कि आपके ऑक्सीजन के सिलेंडर खत्म हो रहे हैं या टैंक खत्म हो रहे हैं और आपको पता ही नहीं हो रहा कि हमारे साथ ये चीजें हो रही हैं। तो ये चीजें जो है ये चीजें हमें बताया ना कि मदीने की रियासत के नाम ले जाते थे जहाँ पे 2 कानून हैं। जैसे आपने कहा कि आपने कहा पार्लिमानी हम करेंगे, लेकिन जहाँ पर जो है PDM फैसला करेगी, लीडरशिप जो फैसला करेगी। देखिए मुख्तलिफ ममालिक में आप UK में रिसेंटली देखें मिड टर्म इलेक्शन हुए, अर्ली इलेक्शन हुए, नो कॉन्फिडेंस मोशन आती है। हम कभी भी गैर जमहूरी तरीके से नहीं आएंगे, हम कभी भी अंपायर की उंगली के इशारे के इंतजार नहीं करेंगे। हम आएंगे तो इंशाल्लाह जमहूरी तरीके से आएंगे और आप सब देखेंगे जो भी तरीका होगा वो जमहूरी तरीके ही होगा। यानी आप कह रहे हैं कि नैब कर सकता है, नैब का एहतसाब सेनेट या ऐवान बाला कर सकता है, लेकिन अब ये देखें सेनेटर अब शिबली फराज साहब भी सेनेटर हैं, ऑल्दो ये कि सलीम मांडवी वाला साहब फरमा रहे थे, उन्होंने कहा तमाम सेनेटर्स ऑन बोर्ड हैं, लेकिन गवर्नमेंट के अगर सेनेटर्स से अगर आपको सपोर्ट ना मिले तो उस सूरत में ये फिर कैसे मुमकिन होगा? आप फिर भी इसको परस्यू करेंगे? देखें एक कमेटी होती है प्रिविलेज कमेटी, जो दोनों प्रिविलेज मोशन आप लोग ला रहे हैं, ठीक है। अब मुझे जो वो है जो कि मैंने थोड़ा स्टॉक उनकी सुनी है जो आपने बताया वो प्रिविलेज कौमी असेंबली में तो इन्होंने बिल्कुल ही दरवाजे प्रिविलेज मोशन के बंद कर दिए। वो स्पीकर साहब ने कहा कोई प्रिविलेज आप लोग का नहीं, आप प्रिविलेज मोशन में तो सेनेट में तो देखें प्रिविलेज मोशन होती हैं और अगर एक प्रिविलेज अगर वो समझते हैं एक मेंबर या चेयरमैन डिप्टी चेयरमैन के उनके प्रिविलेज जो है वो इस्तेकाक उसका मजरूह हुआ है तो उनके पास राइट है। क्या सियासतदान हर जगह पे उनको बेइज्जत करने के लिए खड़ा किया जाएगा और बाकी इदारे जो हैं वो आसमान से उतरेंगे, उनको कोई नहीं खड़ा कर सकता? क्या रिजर्वेशन चेयरमैन नैब पे अब मेरे भाई शौक जिसे बोलेंगे ये हुकूमत और अपोजिशन चला हुआ है, क्या चेयरमैन नैब लाया हुआ है? बिल्कुल लाया हुआ है, ठीक है। क्या वो जो है आसमान से उतरा हुआ है? उसके जो है उसके मुताल्लिक किस किस को नहीं पता क्या क्या कुछ मतलब है कि उन्होंने गुल खिलाए, लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो लोगों की पगड़े ऐसे उछालेंगे तो उन पे तो उंगलियां उठेंगी। जी शौकत यूसुफजई साहब, क्यों मुमकिन नहीं है कि नैब का एहतसाब हो? जाहिर है कोई भी इदारा एहतसाब से बरी ज़िम्मा तो नहीं हो सकता। देखें इस वक्त वो कहते हैं ना कि वो बिल्ली थैले से निकल आई, ये जो इनका एहतजाज है जो कुछ है सब पता चल गया ना किस लिए हो रहा है, आवाम को भी पता चलना चाहिए ना। जो सबसे बड़ा इनको जो तकलीफ हो रही है वो एहतसाब से ही हो रही है। अब आप मुझे बताएं कि अगर इस तरह होने लगे हम अपने इदारों को प्रेशराइज करें, हम अपने इदारों से कहें कि जी आप एहतसाब नहीं कर सकते क्योंकि बड़े लोग हैं, बड़ों का ना करें, छोटे छोटों का करें, छोटे छोटे चोर पकड़े, बड़ों को कुछ ना कहें। अरे ये जो चीज है ना ये तो मेरे ख्याल से इंतहाई अफसोसनाक, इंतहाई, क्योंकि ये बेसिकली इंतशार है। आप अपने इदारों को कमजोर करना चाहते हैं, हम तो चाहते हैं कि नैब को और मजबूत करें, नैब को इस तरह। अब ये जो जहां बात होती है ना, देखे BRT बार बार BRT हो रही है, मैंने अपने असेंबली के फोरम पे भी चैलेंज किया और मैं बिलियन ट्री सोनामी पे भी मैं आपको करता हूँ और BRT पे भी करता हूँ। मैं एक छोटा सा वर्कर हूँ, मैं जो मुल्तान में BRT बनी है, जो लाहौर के अंदर बनी है, जो इस्लामाबाद के अंदर बनी है, फैसल कुंडी साहब से मेरी गुजारिश होगी कि ये पूरी रिपोर्ट वहां से ले ले और हमारी कास्ट की भी ले ले और हमारी फैसिलिटीज भी ले ले और वहां जो बनी उनकी फैसिलिटी मैं आपके साथ मुनाजरे के लिए तैयार हूँ। आप जिस फोरम पे मुझे बुलाए मैं हाजिर हूँ, आप PMLN के बंदों को बुलाना चाहे मैं उनके लिए भी हाजिर हूँ। और ओपन में आपको कहता हूँ, ये जो बार बार कहा जा रहा है कि जी इसमें चोरी हुई है, इसमें करप्शन हुई है और कभी 100 बिलियन कभी पता नहीं कितने बिलियन, मैं ये चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूँ। मैं आपके सामने अलग पूरी कौम के सामने कहना चाहता हूँ, वंस फॉर ऑल ये इशू में यहाँ पर रिजॉल्व करना चाहता हूँ। आए मेरे साथ कोई भी BRT के ऊपर, बिलियन ट्री सुनामी के ऊपर मैं हाजिर हूँ, बिल्कुल हाजिर हूँ। मैं आपको क्लियर कट कहना चाहता हूँ क्योंकि इससे मजीद सियासत नहीं होनी चाहिए। ये बड़े प्रोजेक्ट है, अवामी प्रोजेक्ट है। और आपको मजे की बात बताऊं कि बिलियन ट्री सुनामी के कोऑर्डिनेट्स मौजूद हैं,
किसी को एतराज है वो कोऑर्डिनेट टच करे, वहां जाके देखे दरख्त लगे या नहीं लगे। हमने तो ये दावा नहीं किया कि हमने पूरे पाकिस्तान में दरख्त लगाए। हाँ, उन्होंने जहां हमने लगाया उसके कोऑर्डिनेट मौजूद है। गलत है और उसके लिए ICN आलमी इदारों ने इसको अप्रिशिएट किया है। ICN जैसे इदारों ने इसको अप्रिशिएट किया है। बोन चैलेंज, ये वो लोग हैं जिन्होंने कहा था कि दुनिया के अंदर जो ग्लोबल वार्मिंग थी उसके लिए कहा था कि आप दरख्त लगाएं। एक छोटे से सूबे ने उस वक्त ये चैलेंज एक्सेप्ट किया था और इतने बड़ा वो है, पूरी दुनिया में अप्रिशिएट किया गया। यहाँ अपोजिशन बार बार कहती है, मैंने उस दिन भी चैलेंज किया, अकरम दुरानी साहब सारे असेंबली में मौजूद थे, मैंने कहा आप यहाँ की लीडरशिप है, आप बताएं हमारे कौन से कोऑर्डिनेट्स आपने देखे और आपको एतराज देता है कि हम जाके वहां गिने, आपको एक एक गिन के दिखाएं। आप वैसे ही कह रहे हैं कि जी इसमें करप्शन हुई है। दूसरी बात, BRT के ऊपर बार बार कहा जाए 100 बिलियन, मैं आज भी कहता हूं कि 40 और 42 अरब से ज्यादा नहीं है BRT। जो बाकी चीजें खुदा के लिए आप कंपेयर तो करें ना। अगर हमने कमर्शियल प्लाजे बना दिए तो क्या ये कमर्शियल प्लाजे लाहौर में है? कि अगर हमने अपनी जाती बसें खरीद ली हैं और अपनी कैफी हुकूमत ने, तो क्या लाहौर के पास अपनी बसें हैं? हमने अपने डेपूज बनाए तो क्या लाहौर के पास अपने डेपू हैं? ठीक है, राइट। तो कम से कम कंपेरिजन तो करें ना, कंपैरिजन कर लें। आप डायरेक्ट कहते हैं कि जी इसमें करप्शन हुए, क्यों? जाहिर है शौकत साहब बहुत इस हवाले से पहले भी सवालात के जवाबात देते रहे हैं, जब खासतौर पे BRT और बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट, तो उन्होंने अब बिलखुसूस ये कहा है कि चले जिसको भी मनाजरा करना है इस पे कर लें। चले, थैंक यू टू ऑल द जेंटलमैन। नाज़रीन, हमारी तरफ से आज इतना ही था। शौकत यूसुफजई साहब हमारे साथ थे, फैसल करीम कुंडी पहले सेगमेंट में, अली परवेज मलिक साहब ने हमारा साथ दिया था, और इरशाद आरिफ साहब भी, वी वर एक्सपेक्टिंग हिम ऑन बोर्ड, लेकिन आई डोंट नो व्हाई ही कुडंट मेक इट। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।